پروگرام نیا زاویہ کے ساتھ احسان بٹالوی حاضر ہے. آج کے موضوعات ملک کے لحاظ سے انتہائی امپارٹنٹ ہیں, جس میں موجودہ حکومت کے بارے میں جو سپیکر نیشنل اسمبلی نے بیان دیا سب سے تشویشناک تو وہی ہے, جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ لگتا نہیں حکومت مدت پوری کرے, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا جو ہو رہا ہے وہ 2002 اور 2008 میں بھی نہیں ہوا, گریٹر پلان بنتا نظر آ رہا ہے, باخبر ہوں. اب وہ جو باخبر ہیں ہم یہ چاہیں گے کہ اس خبر کا کھوج لگائیں, اور اس کے لیے ہمارے ساتھ آج کے جو مہمان ہیں اس میں جناب باسط خان صاحب جو سینئر تجزیہ کار ہیں, سابق بیوروکریٹ ہیں اور حالات سے باخبر ہیں. اس کے ساتھ میمونہ حسین ہیں جو پی ٹی آئی کی فیصل آباد کی صدر رہیں اور ایک بہت مشہور کالم نگار ہیں, اور اس کے ساتھ منور اقبال گوندہ صاحب ہیں جو ہائی کورٹ بار کے صدر رہے اور تجزیہ نگار ہیں, تجزیہ کار ہیں اور ملکی حالات سے ہر وقت باخبر رہتے ہیں. باسط صاحب, آپ ماشاءاللہ حکومت میں بھی رہے, حکومت کی پالیسیز میکر بھی رہے, آپ ملک کی اکانومی کو سمجھتے ہیں, مختلف چیزوں کو سمجھتے ہیں, آپ ذرا بتائیں گے کہ سپیکر کا یہ بیان ذمہ وارانہ بیانات میں آتا ہے یا غیر ذمہ وار بیان ہے, یا انہوں نے پوری سوچ سمجھ کے ساتھ حالات کو دیکھتے ہوئے یہ بیان دیا ہے؟ بٹالی صاحب, یہ جو سپیکر صاحب کا بیان ہے, اب جانتے ہیں کہ سپیکر ظاہری طور پہ تو نواز لیگ کی پارٹی کا ہوتا ہے, اور اس کا تشخص نارملی کہتے ہیں کہ جب سپیکر بن جاتا ہے تو جو بھی حکومتی پارٹی ہے اس کا سپیکر ہوتا ہے. ہاں, وہ نیوٹرل اس کو ہونا چاہیے, لیکن ان کا جو یاز صاحب کا جو بنیادی طور پر سب پارٹیز کو گلا شکوا یہی رہا ہے کہ انہوں نے غیر جانبدارانہ رویہ نہیں رکھا بطور سپیکر کے. لیکن اس سٹیج پہ جہاں کہ ان کے وزیراعظم نااہل ہیں اور جہاں پر ان کے وزیر خزانہ علیل ہیں, اور دوسرے جو ان کے وزیراعظم کے خاندان کے افراد کے خلاف مقدمات چل رہے ہیں, اور اس افراتفری کے اندر جو روپے کی ڈی ویلویشن ہو رہی ہے, اسٹاک مارکیٹ ڈاؤن ہو رہی ہے, آپ کی درآمدات برآمدات کا ایک بڑا خلیج بنتا جا رہا ہے زیادہ, یہ بیان ان کا ایک بہت ہی بڑا بیان ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کی جڑیں کھوکھلا کرنے والا بیان ہے. یعنی اس بیان کے بعد انہوں نے جو دو تین چیزوں کا انہوں نے مائلیج کیا, ایک تو انہوں نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے جیسے ان تمام تر صورت احوال کے پس منظر میں یا دھرنے چل رہے ہیں یا جو بھی مقدمات چل رہے ہیں کرپشن کے, اس کے پیچھے کوئی قوتیں ہیں. اور باسط صاحب, جہاں ایک ابھی میرے ذہن میں ایک چھوٹا سا ضمنی سوال کہہ لیں آ گیا کہ کیا یہ بیان پڑھ کے جو پہلے ان کے 56 بندے جانے کو تیار بیٹھے ہیں, جو لبیک تحریک والے بھی 16 بندے کلیم کر رہے ہیں, کیا یہ بیان پڑھ کے وہ پرندے مزید اڑنے کو تیار نہیں ہوں گے؟ بالکل بٹالی صاحب, یہ تو دیکھیں نوشتہ دیوار ہے. یہ بیان میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. یہ بیان جو انہوں نے کل انٹرویو میں دیا ہے, جس میں حکومت کے کھوکھلے پن ہونے کا ثبوت دیا اور حکومت کے بارے میں کہا گیا کہ, اور جو بڑی عجیب بات انہوں نے کہی کہ ایسے حالات تو 2002 میں بھی نہیں تھے اور 2008 میں بھی نہیں تھے. یعنی یہ اس چیز کو, اور پھر یہ بھی ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر جس طرح وہ کچھ قوتیں ہیں تو انہوں نے کچھ غیر بیرونی یعنی باہر کی قوتوں کے بارے میں اشارے دے دیے ہیں آ کے. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جو سب کچھ بیان بازی ہے. بٹالی صاحب, آپ کو یاد ہوگا جو کچھ ملک میں سٹارٹ ہوا ہے یہاں پر پاناما کے بعد سے, یہاں پر آج تک کسی کا احتساب نہیں ہوا. اور یہ جو مساق جمہوریہ جسے کہتے ہیں, یہ مساق کرپشن بنا دیا انہوں نے کہ ایک دوسرے کی کرپشن کو چھپایا جائے, اور اس کے طور پہ آپ دیکھیں پورے 4 سال میں انہوں نے پیپل پارٹی کے گزشتہ دور کا احتساب نہیں کیا کسی کو, انلیس کے بعد میں جب یہ پاناما کے کیس شروع ہوئے اور دوسری چیزیں ہوئیں تو اس کے بعد ان کے کئی لیڈروں کے احتساب کی کیس پیشیاں شروع ہونے لگی. اور بڑی عجیب بات ہوتی ہے, جب یہ احتساب نہیں ہو رہا ہوتا تو بالکل صحت مند تندرست ہوتے ہیں, پھر آپ دیکھیں تو احتساب ہوتا ہے تو ہر بندہ ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ ایک وہ لاٹھی پکڑ لیتا ہے اور آہستہ آہستہ چلتا ہے. پھر اس کے بعد جس طرح انہوں نے ڈاکٹر آصف نے, پھر شرجیل میمن نے, اور اب یہ ان کے جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ علیل ہو کر باقاعدہ بستر پر پڑے ہوئے ہیں. تو میاں صاحب جو ہیں وہ بھی آپ کو یاد ہوگا پیچھے علیل ہو گئے تھے. تو ان کی اپنی غلطیاں آپ دیکھیں, یہ لکھی نظر آ رہی ہیں, روشن کی طرح نظر آ رہی ہیں. جو غلطیاں انہوں نے کی ہیں وہ سب کے سامنے ہیں, اور جو انہوں نے قرضے بے شمار لیے ہیں وہ بھی ساری دنیا جانتی ہے,
اور اس کے بعد صرف یہ کہہ دینا جو چیزیں شروع کی ہیں, اگر عمران خان کا دھرنا آتا ہے تو اس میں کہتے ہیں کہ جناب وہ تو انہوں نے عمران خان کو کسی سازش کے تحت یہ دھرنا کیا تھا. جب موجودہ دھرنے ناموس رسالت کے بل میں جو انہوں نے ٹیکنیکل فالٹ کیا, جو بل میں غلطی کی تھی, اس میں بھی کہتے ہیں کہ وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کا کام تھا. جب یہاں سے روانہ ہوتا ہے جلوس تو اس وقت روانہ کرتے ہیں اس کو, تو اس وقت بھی کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا. بھائی آپ کی اپنی غلطیاں ہیں, آپ اس حال کو پہنچنے والے ہیں, آپ ایک وزیر خزانہ کا تقرر نہیں کر سکے. اینڈ دس از سم تھنگ ویری انٹرسٹنگ اینڈ ویری, میں کہتا ہوں کہ افسوسناک بات ہے. آپ مسٹر صاحب ایک چیز بھول جاتے ہیں کہ وزیر خزانہ خالی وزیر خزانہ ہی نہیں ہے, وہ سمدھی بھی ہے سابق پرائم منسٹر کا. وہی تو بات ہے. اور جو سابق پرائم منسٹر ہے اس کے بارے میں موجودہ پرائم منسٹر یہ کہتا ہے کہ وہ آج بھی میرا پرائم منسٹر ہے. اور ایک چیز اور بھی ہے, وہ چونکہ منشی ہے جو وزیر خزانہ بیٹھا بیمار بن کے, جو پورے ملک کی توہین ہو رہی ہے, پوری دنیا میں توہین ہو رہی ہے. یہی تو المیہ ہے کہ اگر وہ ان کا سمدھی نہ ہوتا تو شاید اتنی بات نہ ہوتی, کیونکہ ان کا سمدھی ہونا, اور آپ دیکھیں کہ پچھلے دور میں ان کے ساتھ رہے تھے, تو یہی ایک بہت بڑی وجہ ہے. مجھے کسی نے کہا جی کہ جو پارٹیز ہوتی ہیں, گورنمنٹ ہوتی ہے, ایک جگہ مذاکرہ ہو رہا تھا کہ ڈسکریڈٹ کیوں ہو جاتی ہے, ان پاپولر کیوں ہو جاتی ہیں. میں کہ ان پاپولر ان کو کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں کرتی, وہ خالی اپنے کرتوت کرتے ہیں. باسا صاحب خالی سمدھی بھی نہیں ہے, وہ راز درونے میخانہ بھی ہے. وہ بھی ہے. تو ایک تو وہ آپ دیکھ لیں کہ ان کے معاملات کیا ہیں, پھر اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ جو الیکشن جس طرح کرتے ہیں کہ آپ نے اپنی فیملی کے ممبر کو, اب وہ بیچاری خاتون بیمار ہیں, آپ نے ان کو کھڑا کر دیا, ابھی تک اس کا حلف نہیں اٹھا سکا. بھائی ان کے نمائندوں کا کیا قصور اس کے اندر آ کے؟ پھر آپ فاٹا کے آپ دیکھ لیں, لیٹسٹ چل رہا ہے مسئلہ جس کے اوپر آپ نے کہا جی فنی خرابی کی, فاٹا کے بل واپس لے لیا گیا. اب سب کو پتا ہے کہ فضل الرحمان اور اچکزئی نہیں چاہتے, اور ہمارے آرمی چیف نے بھی کہہ دیا کہ جناب یہ فاٹا کا جو ہے اس کے اندر بہت, ہم اس کی سپورٹ کرتے ہیں. باسط صاحب ہم چاہیں گے اپنے ناظرین کو آپ کی عقل کشا باتیں پورے پروگرام تک سناتے ہی رہیں, لیکن ہمارے دو مہمان اور بھی ہیں, ہم ان سے بھی ان کی رائے لے لیں, اس کے بعد پھر آپ کی طرف آ جاتے ہیں. میمونہ فیصل آباد سے ہیں, اور یہ پی ٹی آئی کی سینٹرل ایگزیکٹو کی ممبر بھی ہیں, اور فیصل آباد کی پی ٹی آئی کی غالباً پریزیڈنٹ یا وائس پریزیڈنٹ ہیں, اور یہ اچھی کالم نگار بھی ہیں. میمونہ آپ کی بھی رائے جاننا چاہوں گا کہ کیا اسپیکر صاحب کے مطابق حکومت مدت پوری کرتی نظر نہیں آ رہی؟ آپ پی ٹی آئی کے حوالے سے آپ کیا چاہتی ہیں, حکومت مدت پوری کرے نہ کرے, اگر نہ کرے تو کیوں, اگر کرے تو کیوں, یہ ذرا اس کا بتا سکیں گے آپ؟ جی بالکل. جی دیکھیں, جیسے کہ ایاز صادق صاحب روزے اول سے ہی وہ غیر جانبدار کوئی بھی سٹیٹمنٹ نہیں دے رہے ہیں. ان کو غیر جانبدار ہو کے پاکستان کی طرف دیکھ کے یہ بات کرنی چاہیے کہ ہمیں وہ سٹیٹمنٹ دینی ہے جس سے ہماری قوم کی بہتری ہو, ہمارے ملک کی بہتری ہو, نہ کہ صرف ایک جماعت کا سوچیں. آج ایاز صادق صاحب نے اگر یہ بات کہی ہے کہ بیرونی قوتیں سازشیں کر رہی ہیں یا بیرونی قوتیں کھیل کھیلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور حکومت مدت پوری نہیں کر سکتی, ان کا مراد کس چیز کے ساتھ ہے کہ کون سی بیرونی قوتیں ہیں, کون سی ایسی قوتیں ہیں جو کہ, جب میں ایک چیز یہاں پہ کلیئر کرنا چاہوں گی, جو انہوں نے کہا ہے کہ میں بہت سی چیزیں جانتا ہوں, میں یہی بات کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ کون سی قوتیں جب حکومت ان کے ہاتھوں سے نکلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہوتی ہے, تب یہ اس قسم کے ہڑبڑاہٹ والے سٹیٹمنٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ کسی طرح سے ہم لوگ جو ہے کسی کے اوپر مدعا ڈال دیں, جبکہ ان کو پتا ہے یہ احتساب کے کٹہرے میں کھڑے ہو چکے ہیں, ان کی کرپشن جو ہے یہ رنگے ہاتھوں پکڑے جا چکے ہیں. آپ دیکھیں کہ کون سا وزیر, کون سا صوبائی اسمبلی پہ ممبر جو ان کا ہے, یا نیشنل اسمبلی پہ ہے, یا منسٹر ہے, جو بھی, سب کے سب جو ہے اپنی جماعت کو بچانے کے لیے, اپنے وزیر اعظم کو بچانے کے لیے پوری انرجی لگا رہے ہیں. کوئی بھی دیکھے, کوئی بھی ترقیاتی کاموں کی طرف توجہ نہیں اس وقت دے رہا. میں کہتی ہوں کہ اس وقت ہمارے وزیر خزانہ چارپائی پہ نہیں ہے, ہمارے پاکستان کی پوری کی پوری معیشت چارپائی پہ لیٹی ہوئی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو سمجھنی چاہیے کہ یہ ملک و قوم کی خدمت کے لیے آئے ہیں, یہ عوام کے مینڈیٹ سے آئے ہیں, ان کا ووٹ لے کے آئے, یہ ووٹ کا حق تو پورا ادا کریں. بالکل ٹھیک ہے آپ نے. منور اقبال گندر صاحب, آپ ماشاءاللہ لاہور ہائی کورٹ بار کے پریزیڈنٹ رہے, جو ایک قسم کے ریپرزینٹ کرتا ہے 53,000 وکلاء کو, اور آپ تجزیہ کار بھی ہیں. آپ سے کچھ تھوڑا سا میں سوال اس سے آگے لے کے چل رہا ہوں. اسپیکر صاحب نے ایک فقرہ اور بہت ہی میرے نزدیک قابل فہم بھی ہے اور ناقابل فہم بھی ہے. انہوں نے کہا کہ جو ہو رہا ہے وہ 2002 اور 2008 میں بھی نہیں ہوا, اور وہ مان گئے ہیں کہ استعفے آ سکتے ہیں, جو میں نے ابھی خدشہ ظاہر کیا تھا. اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے, انہوں نے کہا کہ گریٹر پلان بنتا نظر آ رہا ہے, باخبر ہوں
साथ ये भी स्पीकर साहब फरमा रहे हैं मैं बाखबर हूँ, तो अगर बाखबर है तो ये कौम को अगर एक तरफ 342 लोग नुमाइंदे हैं कौम के, तो ये 342 का एक नुमाइंदा है, तो ये कौम को क्यों नहीं ये बताते कि कौम के साथ क्या जुल्म हो रहा है, कौम को किसको बेचने जा रहे हैं, ये कौन सी गैर मुल्की कुव्वत है जिसके हाथों ये खिलौना बन के कठपुतली बन के नाचना चाह रहे हैं। ये गुंदर साहब जरा आप इस पर रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बटालवी साहब, जिस तरह स्पीकर साहब ने कहा है कि 2002 में और 2008 में भी नहीं हुआ और आज हो रहा है, वो बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। 2002 में क्या हुआ था? NRO हो गया था। 2008 में क्या हुआ था? इनकी मिली भगत से वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ गई थी, करप्शन पे पर्दा डाला गया था, जो करप्ट लोग थे जो पकड़े हुए थे उनको छोड़ दिया गया था, उन लोगों को रिलीफ दिया गया था। अब चूंकि वो वाला मामला नहीं हो रहा, इसलिए ये 2002 और 2008 से ले ये 2017 जो है इंटायरली डिफरेंट है। बिल्कुल अच्छा, सही आप ये समझ रहे हैं कि ये मायूस हो गए हैं कि जिस तरह हमें एक रिलीफ मिला था 2002 में भी और 2008 में भी, वो रिलीफ नहीं मिल रहा, ये इसको इस पौने में ले रहे हैं। मेरा पॉइंट बिल्कुल क्लियर है, आप सही फरमा रहे हैं, यही मैं कह रहा हूँ कि 70 साल हो गए हैं जिस तरह का इनका हिसाब किताब रहा है सियासतदानों का, उनको वो अवाम के सामने है उनका कंडक्ट, और अगर ये इस तरह का मुल्क को ना लूटते और मुल्क के साथ ज्यादती ना होती, ये अगर लोगों के साथ जिस तरह गवर्नमेंट ऑफ द पीपल बाय द पीपल फॉर द पीपल, ये जो है डेमोक्रेसी में जिस तरह फरमाते हैं, अगर इस तरह का सिलसिला होता तो हमारे यहाँ आज जो है 2017 में इस तरह की सूरत हाल होती जिस तरह की बनती जा रही है? जिस तरह आपने शुरू में फरमाया है कि डॉलर का आप देखें, रुपए का मामला देखें, असम्बली की है मुद्दत के मामलात हैं, आगे इलेक्शन की बातें हो रही हैं, ये सारी जो सिनेरियो है इसको अगर हम वाइंड अप करें तो आपको ये अफरा तफरी नजर आती है, आपको कोई एमिकेबली काम होते हुए नजर नहीं आ रहे। गवर्नमेंट ने खुद इस तरह के काम किए हैं कि लोग सड़कों पे आए हैं, लोगों ने धरने दिए हैं, लोगों ने एजिटेशन किया है, लोग तो यहां तक बटालवी साहब चले गए कि लोग तो मीनारे पाकिस्तान पे जाके ऊपर से खुदकुशियां कर रहे हैं क्योंकि उनको खाना रोटी नहीं मिल रही है, उनके बच्चों के लिए पढ़ाई का मसला है, एजुकेशन का और साथ साथ उनका हेल्थ का मसला है। इस तरह के अगर मसाइल होंगे तो जाहिर है कि ये जो अशराफिया है इसके स्मूथ सिस्टम नहीं चलेगा, इनकी पकड़ आ गई है चूंकि वो अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस शुरू हो गया है। अब जो मामलात है हमारे मुल्क में देखें, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इस वक्त जो है वो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मियां साकिब निसार साहब हैं, उनकी सरबराई में जिस तरह जुडिशियल जो सिस्टम है वो एक्टिविज्म आया उसमें जो आगे एक्सलरेशन हो रहा है सिस्टम में, आगे प्रोसीडिंग जिस तरह स्टार्ट हो रही है और वो देखे आए दिनों में उसका रिजल्ट भी लोगों के सामने आ रहा है। जिस तरह लोगों के में शऊर था कि ये कोर्ट कचहरी वाले चक्कर तो खत्म होने वाले ही नहीं है, जिंदगी खत्म हो जाएगी, मामलात खत्म नहीं होंगे। मुनव्वर गुंदर साहब, ये जो उन्होंने साथ एक फिक्रा मैंने आपसे वो सवाल भी किया था कि ये ग्रेटर प्लान कौन सा है जो ये स्पीकर साहब फरमा रहे हैं? देखिए, ग्रेटर प्लान जो है वो इससे पहले तो एक अमेरिका ने भी बनाया था, मेरा ख्याल है कि 1994-95 की बात है, उस वक्त भी उन्होंने कोई हमारे जो है सब कॉन्टिनेंट है स्पेशली जो पाकिस्तान जो है प्रेजेंट पाकिस्तान है इसके मुतल्लिक भी मैंने पढ़ा था टाइम से पहले, लेकिन सूरत हाल जो है इंटायरली चेंज हो रही है। ग्रेटर प्लान तो इनका है महमूद अशकज़ई है और साथ उसके जो हैं वो असफंद यार वली हैं और अल्ताफ हुसैन है, ये जरदारी साहब हैं और साथ इनकी अपनी हुक्मरान जो ये इनके अपने जो नाइल जो वजीर आजम है, ये इनका आपस में एक प्लान है। वो जो प्लान है उसका कोई आप सोचें बटालवी साहब, मेरा ख्याल है ये उनकी नज़र उसकी तरफ ही है, इशारा भी उस तरफ ही है, लेकिन जो आवाम है अब वो जो है बाशऊर हैं और मेरा ख्याल है कि इनके जो प्लान है वो फेल हो जाएंगे और अल्टीमेटली जो है वो आवाम जो है वो कामयाब होगी। हम बस साहब से पूछते हैं, ये जो ग्रेटर प्लान की बात करते हैं, ये ग्रेटर प्लान ये समझते हैं कि हमारी हुकूमत के खिलाफ बन रहा है या ये आवाम इनके खिलाफ बना रहे हैं या कोई फॉरेन कुव्वतें जो ये क्लेम करते हैं, और फॉरेन कुव्वतें तो इनके अपने इशारों पे नाचती हैं जो इनको हर वक्त सपोर्ट करती हैं, वो इनके खिलाफ क्यों ग्रेटर प्लान बनाएंगी? देखिए बडाली साहब, इन्होंने अपनी इस गुफ्तगू में ये भी कहा है, उन्होंने ये कहा है कि जी इस वक्त तो अमेरिका खामोश है, लेकिन शायद इन वाकयात के बाद, यानी जो वाकयात अगर बकू पजीर हो गए, कौन से वाकयात, आप कौन से वाकयात करना चाह रहे हैं? इनके जहन में चीज़ें ये आ रही हैं कि जो कि आपको पता है दो चीज़ें बहुत शदोमत से महसूस की जा रही थी और हमारे सियासी हल्के उनको बहुत तकवीत भी दे रहे थे, उनमें एक ये चीज़ थी कि ये जो एक एहतसाब का अमल जो है, ये टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट का क्याम जो है वो लाया जाएगा जिसके ज़रिए हमारी मीशत को
جو معیشت کے باقاعدہ ایکسپرٹ ہیں, کسی کے رشتہ دار نہ ہوں, کسی کے عزیز نہ ہوں, کسی کے جسے کہتے ہیں نا, جیسے آپ نے کہا کہ رشتہ دار سمدھی بنتے ہیں, وہ نہ ہوں, وہ باقاعدہ اپنے اپنے شعبوں کے اوپر ان کو قطعی عبور حاصل ہو, ایسے لوگوں کو لا کر اور اس ملک میں مالیاتی جسے کہتے ہیں وہ جو بے ضابطگیاں ہمارے اس ملک کے بے تحاشا ہوئی ہیں, ان کو بہتر کرنے کے لیے وہ ایک چیز لا رہے ہیں کہ ایک دفعہ یہ سب کا احتساب ہو, اور جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے, جنہوں نے قرضے لیے ہیں اور جنہوں نے کرپشن کی ہے, ان کا بلا تفریق احتساب کیا جائے. معاف کیجیے گا, میں یہاں یہ کہنا ضرور چاہوں گا کہ اکثر اوقات میاں نواز شریف صاحب کی فیملی کے بچے کہتے ہیں کہ جی ہمارا تو, یا میاں صاحب چھوٹے میاں صاحب بھی کہتے ہیں کہ ہمارا تو احتساب جو ہے مشرف کے دور میں کڑا احتساب ہوا تھا. وہ کڑا احتساب NRO کیا تھا پھر؟ ہاں جی, وہ کڑا احتساب اس وقت تک ہوا تھا جس وقت تک کہ ان کو اریسٹ کیا تھا, وہ جیل میں تھے, لیکن جب وہ وہاں سے چلے گئے, یہاں سے اپنے باقاعدہ پورے بیگ اینڈ بیگیج کے ساتھ, پورے خاندان کے ساتھ, تو اس کے بعد ان کو کوئی بات پروسیس نہیں ہوئی, کسی نے ان کے بارے میں نہیں پوچھا کہ یہ آپ کی جائیدادیں چیزیں جو ہیں یہ کہاں سے آئی ہیں, کیونکہ مشرف صاحب نے سوچا کہ چلو جان چھٹ گئی, ایک معاہدہ ہو گیا, چلے گئے, تو اب مجھے مزید ان کو پرسو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں البتہ اب جو اس وقت جو پاناما کے نتیجے میں جو احتساب ان کے خلاف ہونے جا رہا ہے, جس کے اندر یہ کوشش ان کی یہ ہے کہ ان کی جماعت کے ہر لیڈر کی, خواہ وہ سپیکر ہوں, خواہ وہ ان کی جماعت کے سرکردہ رہنما ہوں جو ان کے وزرا ہیں, یا میاں صاحب کی فیملی کے لوگ ہیں, وہ بار بار اسی بات کو کہتے ہیں کہ جی یہ جو اقامہ ہے, یہ تو جی ذاتی انتقام ہے, یہ تو جی کسی چکر میں ان کو پھنسایا گیا ہے, لیکن اس بات کی طرف نہیں آتے کہ تمام ججز نے ان کے تمام صورت حوال کا باقاعدہ جائزہ لے کر, اور اب جو ان سے پوچھا جا رہا ہے جس سے یہ تعاون نہیں کر رہے, آن ون پریٹیکسٹ اور دی ادر پریٹیکسٹ, یہ کیا کہتے ہیں کہ اپنے کیسز کو الجھا رہے ہیں, اور کبھی کہتے ہیں یکجا کر دیں, کبھی کر دیں علیحدہ کر دیں, کبھی پروسیکیوٹر جنرل کی تقریر نہیں کی جاتی تاکہ زیادہ سے زیادہ ٹائم نکال سکیں. تو اب یہ اس چیز سے کوشش یہ کر رہے ہیں اس سے بچنے کی. یہ منی ٹریل اگر آپ دے دیں بھی, جو پیسے آپ باہر ہیں, جو اتنا 300 ارب روپیہ جو ہے اس کا حساب کتاب دے دیں, کیسے گیا یہاں سے, یہاں سے دبئی کیسے گیا, دبئی سے سعودی, مطلب یہ ایک چیز ہے جو اصل چیز ہے جس کے اوپر سارا معاملہ ہے. اب وہ اتنا ٹیکنیکل معاملہ ہے اور اتنی گرفت مضبوط ہے جنہوں نے اس کو بنایا ہے سارے اس تفتیش کو, تو ان کی وجہ سے ان کے کان کھڑے ہیں کہ اس میں تو پھر حدیبیہ کیس بھی کھل جاتا ہے آ کے, پھر سزائیں ہونے کی امید ہے, تو وہ سارے واقعات کو توڑ موڑ کے یہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ ہمارے خلاف انتقامی کارروائی ہو رہی ہے. 29 کیسز جو ہیں نا ان کی فائلیں بند ہیں, حدیبیہ پیپر مل کے بھی اگر کھل جاتی تو شہباز شریف صاحب بھی وہی صاحب کے کڑے میں آ جاتے ہیں. یہ جو چیزیں ہیں نا, اب میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں اس وقت میڈیا بٹالی صاحب آزاد ہے, میڈیا آزاد ہے, عدلیہ آپ کے سامنے آزاد ہے. یہاں بات صاحب میں ایک ریکویسٹ کروں گا, یہاں ہمیں بریک کے لیے جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا, شکریہ.